محترم سامعین کرام, حضور قبلہ مرشد اکمل روحانی انقلاب حضرت پیر صوفی مسعود احمد صدیقی المعروف لسانی سرکار دامت برکاتہم العالیہ, اللہ تبارک و تعالی ان کی عمر میں برکتیں عطا فرمائے اور ان کا سایہ ہم سب پر تادائم و قائم فرمائے. یہاں آپ دیکھیں ہم کہتے ہیں کہ قادیانی کو بھی دنیا کے اندر رہنے کا حق ہے انسانیت کے ناطے, لیکن وہ انسان بن کر رہے ہیں, مسلمان بن کر نہیں. جس طرح عیسائی یہاں پاکستان کے اندر رہ رہے ہیں, عالم اسلام کے اندر رہ رہے ہیں, پاکستان کے اندر رہ رہے ہیں اور پرامن رہ رہے ہیں, ان کو ہم کسی طرح کی کوئی بات نہیں کرتے. ان کو ان کے کھانے کے حقوق بھی ہیں, ان کے پینے کے حقوق بھی ہیں, ان کے چلنے کے حقوق بھی ہیں, ان کے تمام ان کو راستوں کے حقوق, ان کے گھروں کے حقوق, ان کے خواتین کے حقوق, ان سب حقوقوں کو ہم تسلیم کرتے ہیں. تو منو ان اگر آپ بھی اپنے آپ کو صرف اور صرف قادیانی اقلیت شمار کر لیں, اپنے آپ کو قادیانی کہلوا لیں, تو ہم آپ کو اقلیت شمار بھی کریں گے اور آپ کے تمام جو اقلیتوں کے حقوق ہیں آپ کو وہ بھی دیں گے. لیکن اگر آپ وہ نہیں کرتے اور الٹا مسلمانوں کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ختم نبوت پر ڈاکہ زنی کریں گے, تو قطعاً دنیا کے پورے مسلمان سارے کے سارے سروں کے اوپر کفن باندھ کر ختم نبوت کا پہرہ دیں گے, حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی ناموس کا پہرہ دیں گے. اللہ تبارک و تعالی حضور کے علم و عمل میں, حضور کی عمر میں برکتیں عطا فرمائے اور ان کا فیض تا قیامت جاری و ساری رہے. واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.